اور مختلف شعبوں سے وابستہ شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ان کا صلاح الدین طوفانی مرحوم کی جانب سے سالانہ نیاز حلیم کی روایت کو ان کے صاحبزادے علی طوفانی نے کئی سال سے جاری رکھا ہوا ہے. طوفانی انٹرٹینمنٹ کی جانب سے ذکر شہادت و نیاز حلیم کا اہتمام کیا گیا. محفل میں معروف نعت خوان ثنا خوانی بھی کی. نیاز حلیم میں فنکاروں اور مختلف شعبوں سے وابستہ شخصیات کی بڑی تعداد موجود تھی جو علی طوفانی کے ساتھ اسٹیج پر تصاویر بنوا کر ان کی اپنے والد کی روایت کو جاری رکھنے پر حوصلہ افزائی کر رہے تھے. علی طوفانی ہر آنے والے مہمان کا اس کا نام لے کر آمد پر شکریہ ادا کر رہے تھے. علی طوفانی کا کہنا تھا, آج کی اس نیاز حسین کے لیے میں یہی کہوں گا, کیونکہ لاسٹ ٹائم میں نے کہا تھا میں ہال چینج کروں گا, ماشاء اللہ بہت اس تقریب میں اس نیاز حسین میں لوگوں کی آمد ہونے لگی ہے, بڑھنے لگا ہے یہ سلسلہ, تو آج وہ کام ہو گیا ہے اور انشاءاللہ اسی طرح کوشش یہ ہوگی یہ سلسلہ اسی طرح آگے اور چلے, اس سے زیادہ بڑھے. تو یہ ہال میں نہیں پھر میں اسٹیڈیم میں کروں, یہ وقت اللہ تعالیٰ لے کر آئے. اور دعا یہی ہے اللہ پاک سے, صلاح الدین طوفانی مرحوم جو یہ ایک سلسلہ چھوڑ کے گئے ہیں, اس کو آج بھی 11 سال اب مجھے ہو گیا کرتے ہوئے, اور اسی طرح یہ قائم و دائم رہے میرے بعد بھی. سہیل آبدی, سلیم آفریدی, صفدرزیا, پرویز صدیقی, فیصل مزود و دیگر کا کہنا تھا, یہاں آ کر صلاح الدین طوفانی کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ علی طوفانی کا یہ بڑا خوش نصیب بچے ہوتے ہیں جو اپنے والدین کی کسی بھی سلسلے کو جاری و ساری رکھتے ہیں. بات یہ ہے کہ علی طوفانی کو اس کا سارا کریڈٹ جاتا ہے کہ اس نے اپنے فادر کی اس ریت کو کنٹینیو رکھا ہوا ہے, اور آپ جیسے تمام پیار کرنے والے لوگ اس تقریب میں آتے ہیں, اپنا وقت نکالتے ہیں, اور یقیناً بڑا مقدس دن ہے یہ, پورا ویک ہی یہ سمجھ لیے 10-12 دن جو ہوتے ہیں خاص طور پر بڑے مقدس ہوتے ہیں, لیکن ایک روایت بن گئی ہے کہ علی طوفانی حلیم کرتے ہیں. اور بہت اچھی بات ہے کہ نیاز حلیم چیئرمین علی طوفانی بانی صلاح الدین طوفانی مرحوم کے صاحبزادے جو ہیں علی طوفانی, بڑے احسن طریقے سے یہ نظر نیاز کا سلسلہ برقرار رکھے ہوئے ہیں کافی سالوں سے, اور ہماری اور آپ کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے. علی طوفانی صاحب نے جو اپنے والد کے ریت کو قائم دائم رکھا ہے, جو عرصہ 27 سال سے تو میں ان کے والد کے ہوتے ہوئے آ رہا تھا, اور یہ 5-7 سال ہے جس میں انہوں نے اپنے والد کی ریت کو قائم رکھا ہے. تقریب میں ایم ابراہیم, سلیم جاوید, بابر عباسی, اویس ادیب انصاری, زیڈ ایچ خرم, سنی خان, ناصر جہاں زیب, کامران ملک, عطا جاوید صوفی, وسیع قریشی, مرزا اختیار بیگ, جمیل خان جمی, علی حسن, عدنان قریشی اور مختلف شعبوں سے وابستہ شخصیات کی بڑی تعداد موجود تھی. کیمرہ مین رشید علانہ کے ساتھ حفیظ انصاری, میٹرو ون نیوز, کراچی.